डीआईजी की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को मैं मुस्तरद करता हूं। आर्मी चीफ भी है, इनको मिसलीड किया जा रहा है और ये मिसलीड कर रहे हैं। मैं समझता हूँ उन्होंने आर्मी चीफ को भी मिसलीड किया हुआ है और कल का आईएसपीआर तो लगता है कि फौज इनके हाथों में खेल रही है। और इनकी कोशिश ये है कि खोसा और एतजाज भी समझे कि इमरान खान ने हम पे फायर करा दिया और उसने कासिम के अब्बा ने हम पे फायर करा दिया। ये तो अजीब बात है, आपने उसको लाके खड़ा कर दिया लंबे को और उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। अब इन्होंने इस लंबे को कहां से पकड़ा है, कैसे पकड़ा है, ये मेरी समझ से तो कम से कम बाहर है। अब ये पता नहीं एक फोबिया हो गया है हमारे इसमें, जो चीज भी हो वो न्याजी का नाम जरूर आना चाहिए। डिप्टी इंस्पेक्टर जनरल पुलिस एक डीआईजी कामरान साहब, डीआईजी इन्वेस्टिगेशंस, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके एक शख्स जो है वो लंबा, उसका नाम क्या था, मोहसिन लंबा, और मोहसिन लंबे ने कहा कि एक शख्स मेरे साथ काशिफ था और 10 लाख में हमें जो है कहा गया कि आप जाकर लतीफ खोसा के घर पे हमला करें और मैंने ही फायरिंग की है लतीफ खोसा के घर पे और उसके बाद मेरा टारगेट चौधरी एतजाज आसन के घर पर फायरिंग करने का था और मुझे जो है जुज़वी उसमें से पेमेंट की गई है, पार्ट पेमेंट 1 लाख और बाकी मुझे अभी नहीं की गई है और ये मैंने ही वारदातें की हैं। 16 मई से लेकर 2:30 बजे आज तक मुझे किसी पुलिस वाले ने मुझसे राब्ता नहीं किया कि जी तफ्तीश हमने फलां के सुपुर्द कर दी हुई है इस केस की, चलें एएसआई नहीं किया, पर्चा तो है ना, तफ्तीश तो उसकी होना है ना, मुल्जिमों को तो आपने पकड़ना है ना, आपने इंसाफ के कटहरे में उन्हें लाना है ना, ये तो लाजिम होता है, रियासत पर लाजिम है, स्टेट पर लाजिम है। लेकिन वो आज तक मुझसे किसी ने नहीं पूछा आकर कि जी हमने ये किया है, जियो फेंसिंग की है, फलां किया है। हमने अपने तई जो है वो सारा कुछ ट्रेस कर लिया हुआ है और जाहिर है कि जो आने वाले जो हमला करने वाले हैं 2 मोटरसाइकिल्स पर थे और वो 5 मिनट इधर यानी घूमते रहे हैं, रैकी करते रहे हैं, 2 पैदल थे, फिर इस तरह से जिस तरह से आए हैं मेरे बेटे ने वो सारी जो है वो देखी है सीसीटीवी कैमरास की भी और जो उस पे सेफ सिटी के कैमरास पे भी हैं वो भी मौजूद हैं। अब इन्होंने इस लंबे को कहां से पकड़ा है, कैसे पकड़ा है, ये मेरी समझ से तो कम बाहर है। और फिर उसका बयान जो दिला रहे हैं ओ भाई, फिर कहते हैं जी जुबैर न्याजी हैं, उसने 10 लाख इसको दिए हैं कि जाके खोसे के घर पे फायर करो और फिर उसके बाद जो है चौधरी एतजाज आसन के। मेरा तो जुबैर न्याजी से मेरा क्या लेना देना, ना मेरी कोई दुश्मनी ना मेरा कोई ताल्लुक। अब ये पता नहीं एक फोबिया हो गया है हमारे इसमें, जो चीज भी हो वो न्याजी का नाम जरूर आना चाहिए। ओ भाई, ओ भले जो मर्जी करो लेकिन फॉर गॉड सेक जो असल मुल्जिम है उनको पकड़ो और फिर उनके सहूलतकार कौन है उनसे पूछो। ये तो अजीब बात है, आपने उसको लाके खड़ा कर दिया लंबे को और उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी। मुझे बताएं कभी ऐसा हुआ है कि मेरे दिखाए बगैर, मुझसे पूछे बगैर, मुझसे मिलाए बगैर, ना मुझे पता है ना कुछ है और तुमने उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा के कह दिया, उससे इकबाल जुर्म करवा लिया कन्फेशन के मैंने फायर किए हैं उसे और फलां से मैंने पैसे लिए, फलां से पैसे इसलिए लिए ताकि वकला और इनके दरमियान जो है कोई खलीज पैदा की जाए। तो ये क्या हो रहा है। और लाहौर जैसे शहर में, लाहौर पाकिस्तान का दिल है, मेरे बेटे को 4 माह पहले पंजाब यूनिवर्सिटी के गेट पर गोली मारी गई। आप अंदाजा करें कि ये जो है इस तरह से। तो मैंने कहा कि आपके तवसत से कौम को भी सारा कुछ बता दूं कि इस डीआईजी की इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को मैं मुस्तरद करता हूं इस मौक़िफ़ को कि वो एक लंबे को पकड़ के इन्होंने जो है सामने खड़ा कर दिया। मेरा उस कोई लेना देना नहीं है और कि उसको किसी जुबैर न्याजी ने कोई पैसे दिए
اور اس لیے کہ خلیج پیدا کی جائے، میں اس کو قطعاً مسترد کرتا ہوں۔ اب چودھری صاحب آپ کو بتائیں گے کہ ان کے گھر پر کیوں حملہ کرنے جا رہے تھے۔ چودھری صاحب اسی کو لا رہے ہیں بیچ میں، اسی کو زبیر نیازی عمران کا ہی۔ آپ کے سوال لیں گے، ذرا یہ اپنا چودھری صاحب بتا دیں کیونکہ اگلا ٹارگٹ ان کا گھر تھا۔ یہ بڑی بھونڈا اور بےہودہ انداز ہے اس تفتیش کا، تفتیشی افسروں کا، جن میں اول تفتیشی افسر آئی جی پی ہے۔ اور میں بار بار، میں تو انسپیکٹر جنرل پولیس کا تقریباً ہر پریس کانفرنس یا میڈیا پہ ٹاک پہ میں اس کو آواز دیتا ہوں کہ آؤ یار ادھر آؤ، آؤ آؤ، بتاؤ تم نے 9 مئی کو کیوں نہیں تمہاری پولیس حرکت رہی؟ وہ کہیں تو آ جاتی۔ یہاں لاہور میں کور کمانڈر ہاؤس پہ نہیں آئی، لاہور میں عسکری ٹاور پہ نہیں آئی، لاہور میں دوسرے جو مقامات تھے وہ یہ پنڈی میں جی ایچ کیو کے پہ نہیں آئی، فیصل آباد میں آئی ایس آئی کے دفتر پہ نہیں آئی، پشاور میں نہیں آئی جب وہ آگ لگا رہے تھے ریڈیو پاکستان، سرگودا میں ایم ایم عالم کا جہاز، کہیں نہیں آئی۔ اس کی پولیس آئی جی کی ایک تھانے دار نہیں موو کیا کسی ایک واقعے پہ، وقوعے پہ، کسی ایک وقوعے کی جانب ایک تھانے دار نہیں موو کیا، ایک اے ایس آئی نہیں موو کیا۔ اور 8 گھنٹے، وہ آپ کی ٹائم لائن آج ہی آئی ہے، یہ بلوائی موج کرتے رہے۔ بلوائیوں کے پاس یہ ثابت ہو گیا کہ سوائے ایک انسیڈنٹ جو انہوں نے جعلی ڈالا ہوا ہے پستول، کوئی آتشی اسلحہ نہیں تھا۔ آتشی اسلحہ نہیں تھا تو ایک تھانے کا تھانے دار چلا جاتا، اور وہاں کوئی زیادہ لوگ تو آپ کو نظر نہیں آتے۔ مثال کے طور پہ یہ جو ہے کور کمانڈر صاحب، اس پہ آپ کی اس ہاؤس کو کوئی 150-200 سپاہی نارمل ٹائم میں اس کے پیرے پہ ہوتا ہے، وہ پورا ایک کمپنی ہے اس پہ۔ اب وہاں کوئی آئے ہی نہ، یہ کس سے ہو سکتا؟ یہ آئی جی بتائے، آئی جی بتائے، آئی جی میں تو اس کو شامل تفتیش سب سے پہلے آئی جی کو کروں، پر آئی جی کے ساتھ ایک اور چیز دیکھو، اتنی کوتاہی، کم از کم غفلت تو ہے نا، کم از کم کوتاہی تو ہے نا، کم از کم نااہلی تو ہے نا۔ اس آئی جی کو نہ شہباز شریف نے واپس بلایا کہ کال یو آر فیڈرل آفیسر، فیڈرل آفیسرز کی تو وہ نہیں کر سکا، حفاظت نہیں کر سکا، واپس آؤ، وی ریکال یو۔ نہ اس پنجاب کے کیئر ٹیکر نے اس کو واپس بھیجا۔ تو آئی جی جس وجہ سے نہیں گیا، اس وجہ کا امین شہباز شریف بھی ہے، محسن نقوی بھی ہے، رانا ثناء اللہ بھی ہے، یہ اعظم نذیر تارڑ بھی ہے، خواجہ صاحب بڑا بولتا ہے وہ بھی ہے، یہ سب اس میں شامل ہے۔ یہ ایک سازش، اور یہ عسکری جو ہے ادارے اور ان کا سربراہ جو آرمی چیف بھی ہے، ان کو مسلیڈ کیا جا رہا ہے، اور یہ مسلیڈ کر رہے ہیں۔ اور ان کی تو ایک تاریخ ہے، ہسٹری ہے، ہر دفعہ جاتے ہیں سر لوگوں کر کے، ہر دفعہ سینہ چاکانے چمن واپس آ رہے ہوتے ہیں۔ اور ایسا ان کو سائیکل، ان کو یہ ون بیک کرنا بہت آتا ہے، اور یہ کرتے اسی طرح ہے کہ جس طرح آج میں سمجھتا ہوں انہوں نے آرمی چیف کو بھی مسلیڈ کیا ہوا ہے، اور کل کا آئی ایس پی آر تو لگتا ہے کہ فوج ان کے ہاتھوں میں کھیل رہی ہے۔ یہ عجیب بات ہے کہ آپ کا آئی جی یہ کہنا کہ کنٹونمنٹ میں فوج کی ذمہ داری ہے پہلی لا اینڈ آرڈر کی، یہ نہیں۔ فوج اگر کسی کو بندے کو گرفتار بھی کرے گی، پہلے تھانے میں جمع کرائے گی، پھر 549 کا ریمانڈ مانگے گی، ہینڈنگ اوور، اس کو بھی تھانے میں روز نامچے میں جمع ہونا چاہیے۔ اب یہ تھانے ہیں کنٹونمنٹ کے ہیں، شمالی تھانہ ہے، کنٹونمنٹ جنوبی ہے، دیگر ہے۔ اب
سرور روڈ تھانہ قریب تر اس کے کوئی میں تو ایک سوال پوچھتا رہوں گا. یہ آپ دیکھیں گے یہ سوال ساری انکوائری کو محیط ہوگا. وہ کیا ہے کہ آئی جی صاحب آپ کدھر تھے, کہاں تھے, آپ مانیٹر کر رہے تھے. آپ نے پہلے ایک منٹ کا بتایا کہ اس منٹ میں وہاں پہنچے. آپ مانیٹر کر رہے تھے اور آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ نقصان ہو رہا ہے اتنا پراپرٹی کا. جنا ہاؤس کو ہی بچانے آ جاتے, کور کمانڈر ہاؤس کو نہیں بچانا تھا. اب جنا ہاؤس کو ہی بچانے آ جاتے. یہ اس میں اب یہ جو کیا انہوں نے, یہ محسن لمبا, اس بیچارے کو پتہ نہیں کہاں سے نکال لیا. اس کو کیا لالچ دی ہے, اس کو کیا خوف, ڈراتے بھی بڑا ہے نا. وہ ڈراتے ہیں تو ایک کمرے سے نکلتا ہے, ایک دروازے سے نکلتا ہے, ایک اچھا بھلا آسودہ اشرافیہ میں بلانگ کرنے والا شخص پریس کانفرنس کرتا ہے, گھر جاتا ہے. پریس کانفرنس نہیں کرتا تو دوسرے دروازے سے اس کو واپس لے لیتے. یہ بھی ایک ڈرامہ, بڑا نیا کام ہو رہا ہے. اب یہ ہو رہا ہے کہ اس کو محسن لامبے کو اور زبیر نیازی سے یہ جانا چاہتے ہیں عمران نیازی. اصل میں ان کا وہ عدم, اور ان کی کوشش یہ ہے کہ کھوسا اور اعتراض بھی سمجھیں کہ عمران خان نے ہم پہ فائر کرا دیا, اور اس نے قاسم کے ابا نے ہم پہ فائر کرا دیا. اب ہم نہیں یہ سمجھنے والے, ہم ایسے کوئی ڈکوسلے بچے. یہ آئی جی, یہ ڈی آئی جی, میرے یہ تفتیش میں شامل ہونے ان کی ضرورت ہے. پھر مجھے یا کھوسے کو یا دونوں کو ان کی جرا کرنے کی, ان سے سوال پوچھنے کا موقع دے. جو ان کے جو تفتیشی کا کام ہے, ہم لوگ کچھ نہیں مانگتے, ان سے سوال کرنے کا. 9 مئی کے بھی آپ کو واردات کے پیچھے صحیح بندے جو ہے نکال دیں.